ڈیولپمنٹ آرگنائزیشن ڈیرہ اسماعیل خان اور ام الہیقہ علاقوں میں گزشتہ 20 سالوں سے سرگرم عمل ہے۔ عوام میں مختلف موضوعات پر شعور بیداری اور تربیت کے حوالے سے ایچ ڈی او کئی پروجیکٹ مکمل کر چکی ہے۔ عام لوگوں میں اپنے ثقافتی ورثے کی پہچان اور اس کو آئندہ نسلوں تک منتقل کرنے کے حوالے سے محکمہ ثقافت خیبر پختونخوا کی معاونت سے ثقافتی ورثے کے احیاء کا پروگرام رچ پروجیکٹ کا آغاز کیا گیا۔ اس سلسلے میں تحصیل ڈیرہ اسماعیل خان کے گاؤں مندرا کلاں میں مقامی کھیل دودا کے ایک روزہ ٹورنامنٹ کا انعقاد کیا گیا، جس میں علاقے کی 4 ٹیموں دودا کلب بستی دربار والی، خیبری کلب، بلوچ کلب اور مندرا کلا دودا کلب نے حصہ لیا۔ میچ ریفری کے فرائض حاجی پہلوان نے انجام دیے، جبکہ محمد جمیل نے اپنی خوبصورت کمنٹری سے شائقین کو محظوظ کیا۔ تقریب کے مہمان خصوصی کونسلر محمد مشتاق بلوچ تھے۔ کھیل کے اصول کے مطابق ایک ٹیم کا کھلاڑی بھاگتا ہے جبکہ مخالف ٹیم کے 2 کھلاڑی اس کو پکڑنے کی کوشش کرتے ہیں۔ گرفت میں آنے کی صورت میں مخالف ٹیم کو 1 پوائنٹ ملتا ہے، جبکہ بغیر گرفت میں آئے کھلاڑی اپنا چکر مکمل کر کے فاتحانہ انداز میں اپنی ٹیم کے کھلاڑیوں سے ملتا ہے۔ ہر ٹیم کے کھلاڑی نے مخالف کھلاڑی کو انتہائی مہارت کے ساتھ داؤ پیچ لگا کر چت کرنے کی کوشش کی۔ شائقین کی بڑی تعداد کھیل دیکھنے آئی اور اس قسم کے کھیل مستقبل میں جاری رکھنے کی خواہش ظاہر کی۔ تقریب کے آخر میں مہمان خصوصی کونسلر مشتاق بلوچ نے کھلاڑیوں میں ٹرافیاں اور نقد انعامات تقسیم کیے۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے مہمان خصوصی نے کہا کہ مقامی کھیلوں کو فروغ دینا ایک اچھا اقدام ہے، اس سے نوجوانوں کو مثبت تفریح کے ساتھ ساتھ اپنی صلاحیتوں کو اجاگر کرنے کا موقع میسر آتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہم وزارت ثقافت، حکومت خیبر پختونخوا اور ایچ ڈی او کے ثقافتی ورثے کے آیا کے پروگرام کو سراہتے ہیں۔ اس قسم کے پروگرام سے معاشرے میں مثبت تبدیلی آئے گی۔ Thank you.
ਸਾਰੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਦੇ ਪੁੱਤ ਬਾਲ ਬਾਲ ਦੇ